السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وبعد. محترم ناظرین، پیدائش سے لے کر موت تک، موت سے لے کر قیامت تک، اس تعلق سے ہم سنتے آ رہے ہیں پیدائشی مراحل کیا کیا ہیں، کیسے ہوتے ہیں، شریعت کی روشنی میں مختصر طور پر ہم نے جانا. ولادت کا جو مرحلہ ہوتا ہے، تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے، پریشان کن مرحلہ ہوتا ہے، بے چینی کا مرحلہ ہوتا ہے، ایسے موقع پر عموماً ہماری مائیں اور بہنیں بدعت و خرافات کا شکار ہو جاتی ہیں، جبکہ ولادت کے موقع پر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں چھوڑنا چاہیے. اور مصیبت کی جو دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، ان دعاؤں کا اہتمام ہونا چاہیے. ان دعاؤں میں سے ایک اور دعا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور جس کی وضاحت نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. وعن سعد قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوۃ ذی النون اذ دعا وهو فی بطن الحوت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فانہ لم يدع بها رجل مسلم فی شیء قط الا استجاب اللہ له رواہ الترمذی فی ابواب الدعوات. ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعوت ذی النون اذ دعا، مچھلی والے یعنی یونس علیہ السلام کی دعا جب وہ مچھلی کے پیٹ میں تھے. کیا دعا؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں، سبحانک تیری ذات پاک ہے، انی کنت من الظالمین، پروردگارا میں ظالموں میں سے ہوں، میں ظلم کرنے والوں میں سے ہوں. یونس علیہ السلام اس دعا کو اس وقت پڑھتے ہیں جب یونس علیہ السلام حکم الہی کا انتظار کیے بغیر حکم الہی آنے سے پہلے پہلے بستی چھوڑ دیتے ہیں اور سمندری سفر کرتے ہیں اور مچھلی یونس علیہ السلام کو نگل جاتی ہے. یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ کے اندر سے دعا کر رہے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں، تیری ذات پاک ہے، میں ظلم کرنے والوں میں سے ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کے بارے میں امت محمدیہ کو فرما رہے ہیں، امت محمدیہ سے کہہ رہے ہیں کہ فَإِنَّهُ لَمْ يَدْعُ بِهَا رَجُلٌ مُسْلِمٌ فِي شَيْءٍ قَطْ، کہ جو مسلمان اس دعا کے ذریعے سے رب سے مانگے گا، رب سے سوال کرے گا، رب کے سامنے گڑ گڑ آئے گا، إِلَّا اسْتَجَابَ اللَّهُ لَهُ، اس دعا کے ذریعے سے جو مسلمان دعا کرے گا اللہ تبارک و تعالی اس کی دعا کو سن لے گا. ولادت کا مرحلہ مصیبت کا مرحلہ ہوتا ہے، ایسے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا بھی اہتمام ہونا چاہیے. مصیبت کے وقت پڑھی جانے والی دعاؤں میں سے ایک اور دعا. وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قربه امر فقال یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، رواہ الترمذی فی ابواب الدعوات. ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی معاملے کی وجہ سے پریشان ہو جاتے، اذا قربہ امر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی امر کرب میں ڈال دیتا، مصیبت میں ڈال دیتا، پریشانی میں ڈال دیتا، بے چینی میں ڈال دیتا، بے قراری میں ڈال دیتا، یعنی کسی وجہ سے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو جاتے، بے چین ہو جاتے، بے قرار ہو جاتے، تو کیا پڑھتے؟ یا حی یا قیوم، اے زندہ جاوید، اے ساری کائنات کو قائم و دائم رکھنے والے، برحمتی کا استغیث، تیری رحمت کا میں سوال کرتا ہوں، تیری رحمت کی میں فریادی ہوں. یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث. لہذا ولادت کا مرحلہ مصیبت کا مرحلہ ہوتا ہے، پریشانی کا مرحلہ ہوتا ہے، اس دعا کو بھی سامنے رکھیں،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا اہتمام کریں، اس لیے کہ جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی معاملہ پریشان کرتا، کرب کا شکار ہو جاتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے۔ ولادت کا مرحلہ مصیبت کا مرحلہ ہوتا ہے، اس مرحلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا اہتمام ہونا چاہیے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے ایک اور دعا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشانی کے وقت پڑھا کرتے تھے، اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفت عین واصلح لی شانی کلہ لا الہ الا انت، رواہ ابن حبان فی صحیح، ابن حبان کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابی بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پریشان حال کی دعا، مصیبت میں مبتلا آدمی کی دعا، کیا دعا ہے؟ اللہم رحمتک ارجو، اے اللہ میں تیری رحمت کی امید لگائے ہوئے ہوں، اے اللہ میں تیری رحمت کی امید لگائے ہوئے ہوں، فلا تکلنی الی نفسی طرفت عین، پلک جھپکنے تک، آدمی پلک کو جھپکاتا ہے پھر اسے چھوڑتا ہے، پلک کے جھپکنے تک تو مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کرنا۔ نفس انسان کا دشمن ہے، شیطان انسان کا دشمن ہے، نفس انسان کا دشمن ہے، شیطان چاہتا ہے کہ انسان کو بہکاتا رہے، صحیح راستہ سے بھٹکاتا رہے، اور نفس انسانی کی خواہش یہی ہے کہ خواہش کے مطابق آدمی کچھ کرے، جو چاہے کرے، دل جو چاہے وہ کرے، جبکہ شریعت کہتی ہے کہ رب جو چاہے وہ کرے۔ تو نفس کا معاملہ اتنا خطرناک ہے کہ اگر آدمی خواہش نفس کا پیرو ہو جائے تو ہلاک ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا، اس کی زندگی تباہ ہو جائے گی۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فلا تکلنی الا نفسی طرفت عین، پلک جھپکنے کے برابر بھی مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کرنا، واصلح لی شانی کلہ، اے اللہ میرے سارے احوال کو درست فرما دینا، میری دنیا کو بھی درست فرما دے، میری آخرت کو بھی درست فرما دے، لا الہ الا انت، تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مصیبت کے وقت پڑھی جانے والی دعا، بے قرار آدمی کے لیے دعا، پریشانی میں مبتلا شخص کے لیے دعا، اور ولادت کا جو مرحلہ ہوتا ہے، پریشانی کا مرحلہ ہوتا ہے، بے چینی کا مرحلہ ہوتا ہے، ایسے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا بھی اہتمام ہونا چاہیے۔ مصیبت کے وقت پڑھی جانے والی دعاؤں میں سے ایک اور دعا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، حدیث، وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا، وانت تجعل الحزن اذا شئیت سہلا، رواہ ابن حبان فی صحیح، ابن حبان کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم لا سہلا الا ما جعلتہ سہلا، اے اللہ کوئی کام آسان نہیں ہے، کچھ بھی آسان نہیں ہے، اے اللہ کچھ بھی آسان نہیں ہے، مگر تو جس کام کو آسان بنا دے وہ بالکل آسان ہے۔ وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا، اور اے اللہ تو جب چاہے مشکل کام کو آسان بنا دیتا ہے۔ کتنی اہم دعا ہے اور کتنی پیاری دعا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ کوئی کام آسان نہیں مگر تو جسے آسان بنا دے، اور تو جب چاہے مشکل کو آسان بنا دیتا ہے۔ لہذا ولادت کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا بھی اہتمام ہونا چاہیے۔ پریشانی کے وقت، مصیبت کے وقت پڑھی جانے والی دعاؤں میں سے ایک اور دعا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عند الکرب، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم، رواہ البخاری فی کتاب الدعوات، بخاری شریف کے اندر یہ حدیث اسی طرح سے موجود ہے۔ راوی حدیث جیسا کہ پتہ چلا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہیں۔
وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصیبت کے وقت کہا کرتے تھے، بے چینی کے وقت کہا کرتے تھے، بے قراری کے وقت کہا کرتے تھے، کیا کہا کرتے تھے؟ لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ عظمت والا ہے، وہ بردبار ہے۔ لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، وہ عظیم عرش کا مالک ہے، عظیم عرش کا رب ہے۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، رب السماوات، وہ آسمانوں کا رب ہے، وہ زمینوں کا رب ہے، وہ رب العرش الکریم، اور وہ با مکرم، اور وہ کریم عرش کا رب ہے، اور وہ عزت والے عرش کا رب ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ثابت شدہ دعائیں ہیں مصیبت کے وقت پڑھنے والی، تو ولادت کا جو مرحلہ ہوتا ہے مصیبت کا مرحلہ ہوتا ہے، پریشانی کا مرحلہ ہوتا ہے، بے چینی اور بے قراری کا مرحلہ ہوتا ہے۔ ہماری ماؤں اور بہنوں کو چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان جامع دعاؤں کو یاد کریں، اور مصیبت کے وقت، پریشانی کے وقت ان دعاؤں کا اہتمام کریں، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ تکلیفوں سے نجات دے گا۔ اس لیے کہ مصیبت دینے والی ذات بھی اللہ کی ہے، اور مصیبت دور کرنے والی ذات بھی اللہ ہی کی ہے۔ اسی طرح سے ولادت کا جو مرحلہ ہوتا ہے، تو بچہ جب پیدا ہو جائے تو پیدائش کے بعد خوشخبری دینا، خوشخبری سنانا، مبارک ہو، خوش ہو، سلامت رہیں۔ فرشتے ابراہیم علیہ السلام کو خوشخبری دیتے ہیں، قالوا لا توجل، فرشتوں نے کہا گھبرائے نہیں۔ جب مہمان کی شکل میں ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے آئے اور ابراہیم علیہ السلام نے بچھڑا ذبح کر دیا کھلانے کے لیے، تو فرشتوں نے کھایا نہیں، گھبرا گئے، بے چین ہو گئے کہ کیا معاملہ ہے۔ تو فرشتے کہتے ہیں لا توجل، گھبرائیں نہیں، خوف نہ کھائیں، انا نبشرک بغلام حلیم۔ قالوا لا توجل، گھبرائیں نہیں، اور کہتے ہیں کہ ہم ایک غلام کی خوشخبری سناتے ہیں، ایک علم والے غلام کی خوشخبری سناتے ہیں، انا نبشرک بغلام حلیم۔ تو بچہ جب پیدا ہو، بچے کی پیدائش کے وقت خوشخبری دینا یہ ایک جائز امر ہے۔ اسی طرح سے بچے کی ولادت کا جب مرحلہ ہوتا ہے، اور جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو بچہ روتا ہے، چیختا ہے، چلاتا ہے۔ کیوں روتا ہے، کیوں چیختا ہے، کیوں چلاتا ہے؟ آخر بچے کے چلانے کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہوتے ہی شیطان چھوتا ہے، شیطان کا چوکا لگانا شروع کر دیتا ہے، شیطان کے چھونے کی وجہ سے بچہ رونے لگتا ہے، شیطان کا کچوکا لگانے کی وجہ سے بچہ رونے لگتا ہے۔ اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، اور اب یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہوتی ہی شیطان اسے چھونے لگتا ہے، شیطان کا چوکا لگانے لگتا ہے، فَيَسْتَحِلُّ صَارِخًا مِّن مَّسِّ الشَّيْطَانِ، تو شیطان کے چھونے کی وجہ سے بچہ چیختا ہے، بچہ روتا ہے۔ إِلَّا مَرْيَمَ وَابْنَهَا، سوائے مریم اور ان کے بیٹے یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے۔ یعنی جب مریم علیہ السلام پیدا ہوئی شیطان کا زور نہیں چلا، جب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو شیطان کا زور نہیں چلا۔ وجہ کیا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اگر تم چاہو تو یہ آیت پڑھ لو، سورہ آل عمران، کہ انی اعیدھا بک و ذریتھا من الشیطان الرجیم۔ مریم کی والدہ کہتی ہیں کہ پروردگارا، میں مریم اور اس کی اولاد کو تیری پناہ میں دیتی ہوں،
یہ دعا کرنے کی وجہ سے جب مریم علیہ السلام پیدا ہوتی ہیں شیطان کا زور نہیں چلتا ہے، عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوتے ہیں شیطان کا زور نہیں چلتا ہے، الا مریم وابنہا کہہ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے استثناء کر دیا کہ بچہ جب بھی پیدا ہوتا ہے روتا ہے، رونے کی وجہ یہ ہے کہ شیطان کا چکا لگاتا ہے، شیطان چھوتا ہے سوائے مریم اور ان کے بیٹے کے۔ تو بچہ کیوں چیختا ہے؟ چیخنے کا سبب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر بیان فرما دیا ہے۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو کس طرح سے پیدا ہوتا ہے؟ کیا کوئی مذہب لے کر کے پیدا ہوتا ہے؟ کیا کوئی مشرب لے کر کے پیدا ہوتا ہے؟ جب پیدا ہوتا ہے تو بچے کا شمار کسی مذہب کے ساتھ بچے کو جوڑا جائے؟ کس طرح سے بچہ پیدا ہوتا ہے؟ اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بچہ کس طرح پہ پیدا ہوتا ہے۔ حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ کمثل البہیمہ تنتج البہیمہ هل ترى فیہا جدعا رواہ البخاری فی کتاب الجنائز۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، یعنی فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، پھر کیا وجہ ہے کہ بچہ اسلام پر نہیں رہتا ہے؟ بچہ بگڑتا ہے، بچہ نافرمان ہوتا ہے، بچہ اسلام سے دور ہو جاتا ہے، اور جیسے ہی پروان چڑھتا ہے بڑا ہوتے رہتا ہے، شریعت سے دور ہوتے رہتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں وجہ کیا ہے، کہتے ہیں ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے۔ بچے کو بگاڑنے میں اور بچے کو بنانے میں ماں باپ کا بہت ہی بڑا دخل ہوتا ہے، لہذا ماں باپ کو سوچنا چاہیے، ماں باپ کو جب بچہ پیدا ہو جائے تو تربیت میں بہت ہی زیادہ دھیان دینا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں فطرت اسلام پر بچہ پیدا ہوتا ہے، فآبواہ اس کے ماں باپ یحودانہ یا تو اسے یہودی بنا دیتے ہیں، یا تو اسے نصرانی بنا دیتے ہیں، یا تو اسے آتش پرست بنا دیتے ہیں۔ بچہ فطرت اسلام میں پیدا ہوتا ہے، اسلامی اصول میں پیدا ہوتا ہے، بچہ بگڑتا ہے تو سبب ماں باپ ہیں۔ حدیث کہتی ہے بچہ اگر اسلام سے دور ہو رہا ہے تو سبب ماں باپ ہیں، یعنی حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ بچے کی تربیت کے سلسلے میں ماں باپ کو بہت زیادہ دھیان دینا چاہیے، ماں باپ کا دھیان تربیت اولاد کے تعلق سے بہت زیادہ ہونا چاہیے۔ ماں نیک ہوگی، صالحہ ماں ہے، قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارنے والی ماں ہے، بچہ اسی کو کاپی کرے گا، اسی کے مطابق چلنے کی کوشش کرے گا۔ ماں اگر شریعت سے دور ہے، ماں اگر شریعت سے ہٹ کر کے زندگی گزار رہی ہے، بچے کے سامنے وہی چیزیں آئیں گی اور بچہ بھی وہی کام کرنے کی کوشش کرے گا جو ماں کرتی ہے۔ اسی طرح سے باپ اگر نیک ہو، صالح ہو، شریعت کے مطابق زندگی گزارنے والا ہو، تو باپ کی صالحیت کا اثر اولاد پر ہوتا ہے۔ باپ اگر بد ہو، شریعت کے خلاف عمل کرنے والا ہو، خلاف شرع زندگی گزارنے والا ہو، تو باپ کی بدی کا اثر اولاد پر ہوتا ہے۔ تو فآبواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، بچہ فطرت اسلام میں پیدا ہوتا ہے، اس کے ماں باپ اسے یا تو یہودی بنا دیتے ہیں، یا تو نصرانی بنا دیتے ہیں، یا تو مجوسی بنا دیتے ہیں۔ کمثل البہیمۃ تنتج البہیمہ، جس طرح سے جانور بچے کو جنتا ہے، جب بچہ جانور کا پیدا ہوتا ہے عیب سے پاک ہوتا ہے، تمام نقائص سے پاک ہوتا ہے، اسی طرح سے بچہ جب ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو فطرت اسلام میں پیدا ہوتا ہے۔ بچہ جب پیدا ہو تو اسے اللہ کی پناہ میں دینا، شیطان کے مکر و فریب سے بچنے کے لیے، موذی جانوروں کے زہر سے بچنے کے لیے، اور
نظر بد سے بچنے کے لیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما کو چند کلمات کے ذریعے سے اللہ کی پناہ میں دیا کرتے تھے۔ اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث: وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعوذ الحسن والحسین ویقول ان اباکما یعوذ بها اسماعیل و اسحاق اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان و ہامہ و من کل عین لامہ۔ رواہ البخاری فی کتاب الانبیاء۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما کو ان کلمات کے ذریعے سے اللہ کی پناہ میں دیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے انہی کلمات کے ذریعے سے تمہارے باپ یعنی ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام کو اللہ کی پناہ میں دیا کرتے تھے۔ وہ کلمات کیا ہیں؟ اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان و ہامہ و من کل عین لامہ۔ ہر شیطان سے، ہر تکلیف پہنچانے والے جانور سے اور ہر نظر بد سے بچنے کے لیے ان کلمات کی میں تم لوگوں کو اللہ کی پناہ میں دیتا ہوں۔ یہ دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ لہذا جب بچہ ہو تو ماں باپ کو چاہیے کہ اس دعا کو یاد کریں اور یہ دعا پڑھ کر کے ان دعاؤں کے ذریعے سے بچے کو اللہ کی پناہ میں دیں۔ اسی طرح سے بچہ جب بڑا ہونے لگتا ہے، بچے کی پرورش کا جب معاملہ سامنے آتا ہے، تو ایسے موقع پر جس سنت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے وہ یہ ہے کہ تحنیک کا ایک معاملہ ہوتا ہے کہ کھجور چبا کر کے بچے کے منہ میں ڈال دینا۔ اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث: وعن ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ قال ولد لی غلام فاتیت به النبی صلی اللہ علیہ وسلم فسماه ابراہیم وحنکہ بتمرۃ ودعا له بالبرکۃ ودفعہ الی۔ رواہ البخاری۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، کہتے ہیں میرے گھر میں بچہ پیدا ہوا، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر کے گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور چبا کر کے وہ لعاب بچے کے منہ میں ڈال دیا اور برکت کی دعا کی اور میرے حوالے کر دیا۔ تو جب بچہ پیدا ہو جائے تو تحنیک جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ کھجور چبانا، چبا کر کے وہ لعاب کھجور سے ملا ہوا لعاب بچے کے منہ میں ڈال دینا، یہ ایسی سنت ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اس سنت کا بھی اہتمام ہماری زندگی میں ہونا چاہیے۔ محترم ناظرین، اب وقت ہوا نشست کے اختتام کا، اگلی نشست میں پھر ہم لوٹیں گے اسی موضوع کے ساتھ انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔